بسم اللہ الرحمن الرحیم. 4 فروری کو ہم شوکت خانم کی فنڈ ریزنگ ایونٹ کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں آپ سب اس میں بھرپور طریقے سے شرکت کریں کیونکہ یہ ہم کراچی شوکت خانم کے لیے پیسہ اکٹھا کر رہے ہیں. کیوں کراچی کینسر ہاسپٹل ضروری ہے پاکستان کے لیے؟ کیونکہ جو جتنی کینسر ہے پاکستان میں, لاہور شوکت خانم اور پشاور شوکت خانم کافی نہیں ہیں. جتنے زیادہ ہمارے کینسر کے مریض ہیں ان کا علاج کر نہیں کر سکتے, لہٰذا ہمیں زیادہ کیپیسٹی چاہیے. اور زیادہ کیپیسٹی کے لیے کراچی میں ہم سب سے بڑا ہاسپٹل بنا رہے ہیں, لاہور سے بھی بڑا, پشاور سے بھی بڑا. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس میں پوری طرح شرکت کریں کیونکہ جو بھی پیسہ آئے گا وہ اس ہاسپٹل کو بنانے میں جائے گا, جو کہ پریشر اتارے گا باقی ہمارے 2 کینسر ہاسپٹل سے, تاکہ ہم ہر روز کینسر کے مریضوں کو گھر واپس نہ بھیجیں جن کا علاج بھی ہو سکتا ہے. ایک تو وہ مریض آتے ہیں جن کی کینسر پھیل چکی ہوتی ہے, ایک وہ مریض ہیں جن کا علاج ہو سکتا ہے لیکن بدقسمتی سے کیونکہ بھرے ہوئے ہیں ہاسپٹل, ہم ان کا علاج نہیں کر سکتے. تو انشاءاللہ آپ سے 4 فروری کو ملاقات ہوگی. شکریہ.